दूसरी आलमी जंग के बाद से अमेरिका अक्सर जंगें क्यों हार जाता है? अफगानिस्तान से अमेरिका की वापसी के बाद इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश की जा रही है कि दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क जिसके पास जदीद तरीन फौज, जदीद तरीन टेक्नोलॉजी और जदीद तरीन फिजाइया है, वो तालिबान को शिकस्त क्यों नहीं दे सका। अमेरिकी दानिश्वर इस बात पर हैरान है कि अमेरिका दौरे जदीद में जंगें क्यों नहीं जीत पाता। सवाल ये भी अहम है कि क्या अमेरिकी अफवाज की वापसी के बाद अफगानिस्तान में अमेरिकी हिस्सेदारी का खात्मा हो जाएगा, खास तौर पर ऐसे वक्त में जब चीन और रूस ने बढ़कर तालिबान के साथ रिश्ता कायम किया है। अमेरिका के दिफा में कुछ लोग ये दलील देते हैं कि अमेरिका को अफगानिस्तान और इराक में बहुत सी कामयाबियां मिली हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के प्रोफेसर टॉम कैसिडी कहते हैं, अमेरिकी फौज ने उसामा बिन लादेन को ढूंढकर मार डाला, अलकायदा को तबाह कर दिया, इसके कई सरकर्दा रहनुमा या तो मारे गए या गिरफ्तार कर लिए गए। अफगानिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर को फरोग मिला, खवातीन की तालीम के लिए स्कूल खोले गए, एक तालीम याफ्ता मुतवस्सित तबका उभर कर सामने आया। इराक में नाम निहाद जंगजू ग्रुप दौलत इस्लामिया जैसे खतरनाक दहशतगर्द तबाह हुए। लीबिया में सद्दाम हुसैन और कर्नल कज़ाफी जैसे अमरों का तख्ता उलट दिया गया। ये कामयाबियां क्या कम हैं। 1945 के बाद अमेरिका की 5 बड़ी जंगें, लेकिन अमेरिका में इस बात पर इत्तेफाक राय है कि अमेरिका अफगानिस्तान, शाम, इराक और यमन में दहशतगर्दों को जड़ से उखाड़ने में नाकाम रहा है। तालिबान की जंग में फतह और इक़्तिदार में वापसी अमेरिका की नाकामी का सबसे बड़ा सबूत है। तारीख पर एक नजर डालें तो अमेरिका सन 1945 तक तकरीबन तमाम बड़ी जंगें जीत चुका था, लेकिन 1945 के बाद से अमेरिका ने बहुत कम जंगों में एक मानीखेज फतह हासिल की। अमेरिका ने 1945 के बाद से 5 बड़ी जंगें लड़ी हैं, जिनमें कोरिया, वियतनाम, खलीजी जंग, इराक और अफगानिस्तान शामिल हैं। इसके अलावा चंद मामूली जंगें भी हैं, जिनमें सोमालिया, यमन और लीबिया की जंगें शामिल हैं। सन 1991 की खलीजी जंग के अलावा, जिसे कामयाबी समझा जा सकता है, अमेरिका दीगर तमाम जंगें हार चुका है। कॉर्टर मल्कासियन ने कई साल अफगानिस्तान में अमेरिकी इंतजामिया के लिए काम किया है और इसकी बुनियाद पर उन्होंने दी अमेरिकन वार इन अफगानिस्तान ए हिस्ट्री नामी किताब लिखी, जो 1 जुलाई को शाये हुई। आखिर अमेरिका जंग क्यों हारता है? इस हालिया किताब में उन्होंने एक दिलचस्प पहलू पर रोशनी डाली है। उनका कहना है कि सन 1945 से पहले लड़ी जाने वाली जंगें मुमालिक के दरमियान लड़ी गईं और अमेरिका ने हमेशा वो जंगें जीती, लेकिन उसे उन तमाम नए जमाने की जंगों में नाकामी हुई है जहां जंगजू मकामी बागी हैं, फौजी ताकत में कमजोर लेकिन ज्यादा हौसलामंद और पुरअज़्म है। शिकस्त एक अलग चीज है, लेकिन जिस तरह से अमेरिकी फौजी बेनगाजी, सोमालिया, सैगोन और अब काबुल से बेबसी की हालत में वापस आए हैं, इसने अमेरिका की शिकस्त को मजीद शर्मनाक कर दिया है। आखिर अमेरिका जंग क्यों हार जाता है? माहिरीन का कहना है कि इसकी कई वजूहात हैं, जिनमें मकामी सकाफत को ना समझना अहम है। अमेरिकी खारजा पॉलिसी के माहिर और स्वार्थमोर कॉलेज के प्रोफेसर डोमिनिक टर्नी ने BBC को एक ईमेल इंटरव्यू में कहा कि अफगानिस्तान, इराक, शाम और लीबिया जैसी जंगें बड़ी खाना जंगियां हैं। ताकत या मादी ताकत इन जंगों में फतह की जमानत नहीं देती है, खास तौर पर जब अमेरिका जैसा मुल्क मकामी सकाफत से नावाकिफ हो और ऐसे दुश्मन से लड़े जो ज्यादा बाखबर और ज्यादा पुरअज़्म हो। मैदान जंग में अमेरिका की हालत। डोमिनिक टर्नी ने अपनी किताब द राइट टू लूज ए वार अमेरिका इन NH ऑफ इनविनेबल कन्फ्लिक्ट्स में तस्लीम किया है कि अमेरिका हालिया जंगें हार चुका है। दावत फिक्र देने वाली इस किताब में डोमिनिक टर्नी ने लिखा कि किस तरह अमेरिका ने मोहल्ली गोरीला जंग के इस नए दौर से हम आहंग होने के लिए सख्त जद्दोजहद की है। नतीजतन ज्यादातर बड़ी अमेरिकी जंगों का अंजाम फौजी नाकामी रहा है और मैदान जंग में तबाही के वक्त अमेरिका दलदल से निकलने से कासिर रहता है, जिसके हजारों अमेरिकी फौजियों और हमारे इत्तेहादियों के लिए संगीन नताइज सामने आते हैं। सदर जॉर्ज बुश की तकरीर लिखने वाले डेविड फ्रोम ने पहले इराक में अमेरिकी जंग की हिमायत की थी, लेकिन अब उनकी राय बदल गई है। वो एक मजमून में कहते हैं, हमने सोचा था कि हम इराक को बेहतर बनाने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम नहीं थे। हम लाइल्म और मुतकब्बिर थे और हम इंसानी मसाइब के जिम्मेदार बन गए, जो किसी के लिए अच्छा नहीं था, ना अमेरिकियों के लिए और ना ही उनके लिए और ना ही उस इलाके के लिए। अमेरिकी शिकस्त की बड़ी वजह। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में मगरबी एशियाई उमूर के माहिर प्रोफेसर आफ्ताब कमाल पाशा भी अमेरिकी शिकस्त की बड़ी वजह मकामी सकाफत के बारे में मजबूत फहम का फुकदान समझते हैं। BBC से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा, अमेरिकी दूसरे ममालिक की सकाफत को नहीं समझते और करीब से समझना भी नहीं चाहते। डिक चेनी अमेरिका के साबिक नायब सदर। डोनाल्ड रम्सफील्ड अमेरिका के साबिक वजीर दिफा खुलेआम कहते हैं कि जब अमेरिकी अफवाज बगदाद में दाखिल होंगी तो इराक की शिया बिरादरी सद्दाम हुसैन के खिलाफ बगावत कर देगी और अमेरिकी फौजियों का फूलों के हारों से इस्तकबाल करेगी। कहाँ हुआ इस्तकबाल, कहाँ हुई बगावत? ये इराक के अंदरूनी मामलात और वहाँ के समाज के बारे में उनकी बड़ी गलत फहमी थी। प्रोफेसर पाशा अफगानिस्तान में अमेरिका की शिकस्त की एक और मिसाल देते हुए कहते हैं, अफगानिस्तान में उनका सामना मुश्किल इलाकों से हुआ, उन वादियों, पहाड़ों और गारों से जहाँ तालिबान के अड्डे थे और उनसे तालिबान पूरी तरह
شناسہ تھے لیکن امریکی فوجی نہیں۔ جب بھی امریکی فوجیوں کو کوئی خطرہ محسوس ہوتا تو وہ علاقے میں شدید بمباری کرتے اور اپنی طاقت کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے پورے علاقے کو تباہ کر دیتے۔ قوم پرستی، نظریات اور مذہبی جنگ۔ ویتنام کی جنگ میں شمالی ویتنام کی حکومت نے کمیونسٹ گوریلا فورس قائم کی جسے ویت کانگ کہا جاتا تھا، جس کے کمیونسٹ نظریات اور قوم پرستی کے عزائم امریکی فوجیوں پر بھاری پڑے، کیونکہ امریکی فوجی اکثر سمجھتے تھے کہ وہ اپنے ملک سے ہزاروں کلومیٹر دور کس کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں۔ موت کی پرواہ نہیں کرنے والے اور اپنے نظریات پر جان دینے والے آخرکار امریکیوں کو بھگانے میں کامیاب ہو گئے۔ یہی حال طالبان کا بھی ہے۔ کئی ماہرین کے مطابق طالبان اسے نہ صرف ملک کی جنگ بلکہ ایک مذہبی جنگ بنانے میں کامیاب رہے۔ پروفیسر ٹیرنی کہتے ہیں طالبان کا ایک مقصد تھا جو مذہبی، نسلی اور قوم پرست اپیلوں کا امتزاج تھا۔ اس کے برعکس افغان حکومت جمہوریت یا انسانی حقوق یا قوم پرست اپیل پر مبنی مثبت پیغام کا خاکہ پیش کرنے میں ناکام رہی۔ مصنف کارٹر کہتے ہیں طالبان مذہب سے کچھ اس طرح متاثر تھے کہ اس بات نے انہیں جنگ میں طاقتور بنایا۔ انہوں نے اپنے آپ کو اسلام کے نمائندے کے طور پر پیش کیا اور غیر ملکی قبضے کے خلاف مزاحمت کا مطالبہ کیا۔ ان خیالات نے عام افغانوں کو متاثر کیا۔ عام افغان بنیاد پرست نہیں ہیں لیکن مسلمان ہونے پر فخر کرتے ہیں۔ سرکاری فوجیوں کے لیے ایسی کوئی ترغیب نہیں تھی، وہ بغیر کسی مقصد کے لڑ رہے تھے۔ طالبان کا جہاد کے لیے پرعزم ہونا۔ کارٹر کے مطابق ان افغانوں کی تعداد جو طالبان کے لیے مرنے اور مارنے کے لیے تیار تھے زیادہ تھی۔ طالبان کو میدان جنگ میں اس سے فائدہ ہوا۔ کارٹر نے افغانستان میں کافی وقت گزارا ہے۔ اس دوران وہ طالبان اور ان کے حامیوں سے بھی ملے ہیں۔ انہوں نے اپنی کتاب میں ایک طالبان رہنما کا بیان ریکارڈ کیا ہے۔ میں ہر روز ایسے واقعات کے بارے میں سنتا ہوں جہاں پولیس یا فوج کے اہلکار مارے جاتے ہیں۔ مجھے نہیں معلوم کہ وہ طالبان سے لڑنے کے لیے پرعزم ہیں یا نہیں۔ بہت سے پولیس اہلکار اور فوجی صرف ڈالر کے لیے لڑتے ہیں، انہیں اچھا معاوضہ دیا جاتا ہے لیکن ان میں حکومت کا دفاع کرنے کا جذبہ نہیں ہے، جبکہ طالبان جہاد کے لیے پرعزم ہے۔ پروفیسر پاشا کے مطابق جب طالبان میدان میں لڑنے آتے تھے تو وہ سر پر کفن باندھ کر آتے تھے۔ اس کے برخلاف امریکی اور افغان سرکاری افواج کی ترجیح جان بچانا تھی۔ امریکی فوجی ایک ایسے ملک کے لیے لڑ رہے تھے جو ان کا نہیں تھا، ان کا عزم طالبان کی طرح نہیں تھا۔ طالبان اپنے ملک کے لیے لڑ رہے تھے اور انہوں نے اسے مذہبی جنگ میں تبدیل کر دیا جس سے عام افغانوں میں ان کے لیے ہمدردی پیدا ہوئی۔ امریکہ نے ان شکستوں سے کیا سبق سیکھا؟ امریکی قیادت نے سائگون، ویتنام سے نہیں سیکھا۔ سن 1993 میں امریکہ پر صومالیہ کے اندر فوجی کارروائی کے لیے وہی پرانی غلطی دہرانے کا الزام لگا۔ مغادیشو کی سڑکوں پر مردہ امریکی فوجیوں کو گھسیٹنے والے مناظر کی دنیا بھر میں مذمت کی گئی۔ امریکی یہ منظر دیکھ کر غصے میں تھے، بہت سے لوگ جذباتی ہو گئے۔ افریقہ میں امریکہ کے لیے ایک اہم موڑ تھا۔ اکتوبر سن 1993 میں امریکی فوجیوں نے صومالی دارالحکومت مغادیشو میں تباہ کن چھاپا مارا۔ ان کا مقصد طاقتور صومالی وارلارڈ جنرل محمد فرا اور ان کے اہم اتحادیوں کو پکڑنا تھا، لیکن امریکی افواج کو محمد فرا کی ملیشیا کی طرف سے شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ 2 امریکی بلیک ہاک ہیلی کاپٹر نشانہ بنے۔ 18 امریکی اور 2 اقوام متحدہ کے فوجی ہلاک ہوئے۔ اس وقت امریکہ صومالیہ میں خانہ جنگی اور قحط کے خاتمے کے لیے اقوام متحدہ کے مشن کی قیادت کر رہا تھا۔ 6 ماہ کے اندر امریکہ نے صومالیہ سے اپنی افواج کو واپس بلا لیا اور اس مشن کی ناکامی نے امریکہ کو افریقی بحرانوں میں مداخلت سے محتاط کر دیا۔ پروفیسر پاشا نے خبردار کیا کہ افغانستان میں امریکہ شکست کھا چکا ہے، لیکن طالبان کی اقتدار میں واپسی اور روس اور چین کے درمیان دوستی اور افغانستان میں ان کی بڑھتی ہوئی دلچسپی امریکہ کو خطے میں مصروف رکھے گی۔ وہ کہتے ہیں افغانستان اور عراق میں ملک کی تعمیر، جمہوریت، انسانی حقوق اور خواتین کی تعلیم محض ایک پردہ تھا۔ بڑا کھیل چین اور روس کو دور رکھنا اور وسطی ایشیا میں روس کے اثر کو کم کرنا تھا، لیکن اس شکست کے بعد امریکی حکمت عملی ناکام ہو گئی۔ اب امریکہ کی حکمت عملی یہ ہوگی کہ چین اور روس کو افغانستان سے کیسے دور رکھا جائے۔ شاید امریکہ کو ایک بار پھر پاکستان کی ضرورت ہو جس کا طالبان پر بہت اثر ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو طالبان کے ساتھ براہ راست تعلقات قائم رکھنے چاہیے۔ کابل ایئرپورٹ کے باہر حالیہ بم دھماکوں کے بعد اس کی ایک جھلک بھی دیکھی جا رہی ہے۔ روس اور چین متحد ہو چکے ہیں۔ امریکہ نہ صرف اس سے پریشان ہے بلکہ امریکہ اس بات سے بھی پریشان ہے کہ طالبان کا افغانستان ایک بار پھر ان شدت پسند تنظیموں کی پناہ گاہ بن جائے گا جو امریکہ کے اندر یا باہر امریکی سفارت خانوں یا اس کے فوجی اڈوں پر شدت پسندانہ حملے کریں گے۔ کیا امریکہ اپنی فوج دوبارہ افغانستان بھیجے گا؟ پروفیسر پاشا کے مطابق امریکہ ایسی صورتحال میں براہ راست مداخلت نہیں کرے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا پچھلے کچھ سالوں میں امریکہ پاکستان سے دور ہو گیا ہے۔ امریکہ پاکستان سے خوش نہیں ہے، اگرچہ امریکہ نے طالبان معاہدے میں پاکستان کی مدد لی تھی اور طالبان کے امریکی انخلا کے دوران حملے نہ کرنے کی ضمانت پاکستان سے لی تھی، لیکن اب جبکہ افغانستان میں امریکی حکمت عملی ناکام ہو گئی ہے، اسے آنے والے دنوں میں پاکستان کی ضرورت محسوس ہوگی۔ امریکہ کو اب سابق صدر اور فوجی سربراہ جنرل پرویز مشرف جیسے رہنما کی ضرورت ہوگی جنہوں نے سن 2001 میں صدر بش کی اپیل پر افغانستان پر حملے کے وقت امریکہ کا ساتھ دیا تھا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان پر دباؤ بڑھے گا، یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ اقتدار میں اپنی مدت پوری کرنے کے قابل ہیں یا نہیں۔ پروفیسر ڈومینک ٹیرنی کہتے ہیں صدر جو بائیڈن افغانستان میں ایک اور بڑی جنگ کے سخت خلاف ہیں، لیکن اگر کوئی انسانی بحران ہو، دوسری دہشت گرد تنظیموں کا عروج ہو یا اس سے بڑھ کر افغانستان بڑے ممالک کے درمیان پروکسی جنگ کا ٹھکانہ بن جائے تو امریکہ مداخلت ضرور کر سکتا ہے۔